عید کے روز غسل کرنا، خوشبو لگانا اور مسواک کرنا مستحب ہے. عید کے روز اچھے کپڑے پہننا مستحب ہے. عید الفطر کی نماز کے لیے جانے سے پہلے کوئی میٹھی چیز کھانا سنت ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر کے دن کھجوریں کھائے بغیر عید گاہ کی طرف نہیں جاتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھجوریں تاک کھاتے تھے. تاک کا کیا مطلب ہے؟ ایک یا تین یا پانچ، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو وتر پسند ہے. عید الاضحیٰ کے روز اپنی قربانی کا گوشت پکا کر کھانا اور اس سے پہلے کوئی چیز نہ کھانا مستحب ہے. نماز عید بستی سے باہر کھلے میدان میں پڑھنا سنت ہے. نماز عید کے لیے پیدل جانا اور واپس آنا سنت ہے، یعنی اگر ممکن ہو، ورنہ سواری بھی کرنے میں منع نہیں کیا گیا. عید گاہ جاتے ہوئے بکثرت تکبیریں کہنا سنت ہے. عید الفطر میں امام کے خطبے کے لیے ممبر پر بیٹھنے تک تکبیریں کہتے رہنا چاہیے. عید الاضحیٰ کے موقع پر تشریق کے تمام دنوں میں کثرت سے تکبیریں کہنی چاہیے. عید الفطر میں تو ایک ہی دن ہے، لیکن اضحیٰ میں زیادہ دن. عیدین کی نماز تاخیر سے پڑھنا ناپسندیدہ ہے، یعنی بہت لیٹ نہیں کرنی چاہیے نماز. عید الفطر کی نماز کا وقت اشراق کی نماز کا وقت ہے، یعنی سورج نکلنے کے تھوڑی دیر کے بعد پڑھ لینی چاہیے، اللہ یہ کہ پھر بہت سی ایسی جینوئن ریزنز ہوں یا مجبوریاں ہوں کہ جس میں لوگوں کا پہنچنا مشکل ہو تو اور بات ہے، ورنہ جلدی کرنی چاہیے. عید الاضحیٰ کی نماز جلد اور عید الفطر کی نماز نسبتاً دیر سے پڑھنا مسنون ہے. عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی نماز دو دو رکعت ہے. نماز عید کے لیے اذان ہے نہ اقامت. عیدین کی نماز میں پہلے نماز اور پھر خطبہ دینا مسنون ہے، یعنی نماز پہلے ہوگی. عیدین کی نماز میں 12 تکبیریں مسنون ہیں. پہلی رکعت میں قرات سے پہلے 7 اور دوسری رکعت میں قرات سے پہلے 5 تکبیریں کہنی چاہیے. نماز عید کی زائد تکبیروں میں ہاتھ اٹھانے چاہیے. نماز عیدین کی دو رکعتوں میں سے پہلی رکعت میں سورت الاعلیٰ اور دوسری رکعت میں سورت الغاشیہ پڑھنا مستحب ہے. نماز عید سے پہلے یا بعد کوئی نفل یا سنت نماز نہیں. نماز عید کے بعد تقبل اللہ منا و منکا کے الفاظ سے ایک دوسرے کے اعمال صالح کی قبولیت کی دعا مانگنا درست ہے. یعنی اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ اللہ ہمارے اور تمہارے اعمال قبول کرے، کیونکہ رمضان کے بعد جب عید آتی ہے یا پھر قربانی کی عید میں بھی حج کے بعد جو ہوتی ہے، مسلمان کی خوشی کب ہے؟ اللہ کی اطاعت میں اور اس کی عبادت میں. تو عبادت کے بعد جو خوشی ہے وہ حقیقی خوشی ہے، اور پھر عبادت کے بعد فکر کس چیز کی ہوتی ہے؟ کہ یہ قبول بھی ہو جائے. عیدگاہ جانے اور آنے کا راستہ بدلنا سنت ہے. کیوں؟ راستوں میں فرشتے کھڑے ہوتے ہیں نا، وہ دعائیں کرتے ہیں. اگر کسی کو عید کی نماز نہ مل سکے، رش میں پھنس گئے یا بیماری کی وجہ سے عیدگاہ نہ جا سکے، تو اسے دو رکعت تنہا ادا کر لینی چاہیے. جیسے اگر آپ لوگوں کو کوئی لے جانے والا نہیں یا کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے، تو گھر میں آپ دو نفل پڑھ لیں. عید کے روز روزہ رکھنا منع ہے، یعنی عید کے دن روزہ نہیں رکھنا، آپ کو اس دن عید ہی کرنی ہے. اور اس میں عید سے پہلے آپ کو فطرانہ بھی دینا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ ضروری نہیں ہوتا شوال کے روزوں کے لیے کہ نیکسٹ ڈے ہی ہم عید کے ضرور رکھیں. آپ جس وقت چاہیں بس شوال کے اندر اندر رکھ لیں، اور یہ 6 روزے ہوتے ہیں. تو ایسا ہے اب آپ کے لیے کہ آپ کیا کریں، اچھی سی عید منائیں، خوب تکبیریں پڑھیں اور دعائیں کریں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی